وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون اس آیت کریمہ میں اللہ تعالی نے دو حکم ہمیں دیے ہیں، پہلا حکم اتقوا اللہ، اللہ تعالی سے ڈر جاؤ، اور دوسرا حکم ولتنظر نفس ما قدمت لغد، کل کے لیے تم میں سے ہر ایک دیکھ لے، اپنا محاسبہ کر لے کہ اس نے کیا تیاری کی ہے، اور پھر آیت کا اختتام دوبارہ پہلے حکم کے ساتھ مرتبط کر کے فرمایا واتقوا اللہ، اللہ سے ڈر جاؤ، ان اللہ خبیر بما تعملون، بلا شبہ اللہ تعالی تمہارے ایک ایک عمل کو خوب جاننے والا اور خبر رکھنے والا ہے۔ اس آیت کی شروعات اہل ایمان کے ساتھ خطاب کے ساتھ ہوتی ہے، یا ایوہ الذین آمنوا، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے اذا سمعت اللہ یقول فی القرآن یا ایوہ الذین آمنوا فارعیہا سمعک، جب بھی تم اللہ تعالیٰ کو قرآن مجید میں یا ایوہ الذین آمنوا کہتا سنو تو چوکو چوبند ہو جایا کرو،
اپنے قلوب و اذہان کو تیار کر لیا کرو، کیونکہ اس کے بعد یا تو کوئی بہت ہی اہم امر اور حکم ہے جس کو اللہ تعالیٰ بیان کرنے جا رہا ہے، یا پھر کوئی بہت بڑی خرابی اور برائی ہے جس سے اللہ تعالیٰ تمہیں منع کرنے جا رہا ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اور روز محشر کی تیاری کا حکم دیا گیا ہے. یہ اہل ایمان کا وصف ہے کہ وہ ہمہ وقت اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں، اور اسی تقویٰ اور ڈرنے کا تقاضا یہ ہے کہ وہ کل کے لیے مستعد رہتے ہیں اور تیاری کرتے رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قیامت کو کل سے تعبیر کیا ہے، جس کا مطلب کہ قیامت بہت قریب ہے. کیوں نہ ہو، آپ یہ بات جانتے ہیں کہ قیامت دو طرح کی ہے، قیامت خاصہ اور قیامت عامہ. قیامت خاصہ کا تعلق ہر انسان سے ہے، اور قیامت عامہ کا تعلق تمام انسانیت کے ساتھ ہے. خاصہ جسے قیامت صغریٰ بھی کہتے ہیں، انسان کی موت، من مات فقد قامت قیامتہ، انسان جب مرتا ہے تو اسی وقت اس کی قیامت قائم ہو جاتی ہے. یہ مطلب ہے اس کے قریب ہونے کا، اتنی قریب کہ ایک روایت کے الفاظ میں کہ موت تمہارے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ تم سے قریب ہے. قیامت کی جو نشانیاں ہیں ان میں سے ایک نشانی موت الفجعہ، اچانک آ جانے والی موت بھی ہے. اس بارے میں بہت سی احادیث وارد ہیں جن کو علامہ سخاوی، علامہ البانی اور بہت سے محدثین نے تمام احادیث کو ملا کر صحیح کہا ہے. ان میں سے ایک حدیث سنن ابو داؤد کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، موت الفجعتی، اچانک آ جانے والی موت، اچانک آ جانے والی موت، اخذت اسف، یہ اللہ تعالیٰ کے غصے اور غضب کی پکڑ ہے. اچانک آ جانے والی موت، اور یہ اچانک آ جانے والی موت قرب قیامت کثرت سے ہوگی. آپ دیکھ لیں ان دنوں میں آپ کو کتنی خبریں ملتی رہتی ہیں، چلتے پھرتے انسان اپنے آپ کو بسا اوقات، بلکہ اکثر اوقات غافل سمجھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے احکامات سے اپنے آپ کو گویا کہ بری ذمہ سمجھتا ہے. لیکن جب اللہ تعالیٰ یہ اچانک موت دیتا ہے تو اخذت اسف، یہ اللہ تعالیٰ کے غصے والی پکڑ ہے. شعب الایمان میں عبداللہ بن مسعود اور عائشہ رضی اللہ عنہما کا قول ہے، اسف للکافر وراحت للمؤمن، کہ یہ اچانک موت دو طرح کی ہو سکتی ہے. ایک موت جو کسی کافر یا فاسق کو آئے، جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں زندگی گزارتا ہے، غفلت میں اپنی ساعات گزار رہا ہے، اس کے لیے جو اچانک کی موت ہے
یہ انتہائی افسوس کا باعث ہے، انتہائی بری چیز ہے، اور اللہ تعالیٰ کے غضب اور غصے کی نشانی ہے۔ براحت للمؤمن، اور دوسرا شخص وہ ہے جو مومن ہے، جو اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے والا ہے، اس کے لیے اچانک آ جانے والی موت راحت کا باعث ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس اچانک والی موت سے بچائے، اور اگر بالفرض اچانک موت آ بھی جائے تو اللہ تعالیٰ ایمان پر ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تم مت مرو مگر اسلام کی حالت میں۔ اس میں غور طلب بات یہ ہے کہ مرنا تو انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے، لیکن اللہ یہاں پہ جس اسلوب کے ذریعے ہمیں یہ سمجھانا چاہ رہا ہے کہ مت مرو مگر اسلام کی حالت میں، کیا مطلب؟ کہ تمہارا ہر وقت اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہو، کوئی بھی وقت اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو، غفلت میں نہ گزرے، اور اگر غفلت میں گزر بھی جائے، گناہ سرزد ہو بھی جائے، تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لو۔ یہ ہے اصل اسلام اور یہ ہے اصل ایمان۔ الا وانتم مسلمون، تو اچانک آ جانے والی موت قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، کثرت سے ہوا کرے گی، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قیامت کو کل سے تعبیر کیا کہ یہ تم سے بہت قریب ہے۔ اور جو قیامت کبرا ہے، قیامت عامہ جس کا تعلق تمام جنوں انسانوں سے ہے، وہ بھی قریب ہے، وہ بھی قریب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اس بات کی دلیل ہے کہ قیامت قریب ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما بیان فرماتے ہیں، اس حدیث میں اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول نے قیامت کے بارے میں خبر دی ہے، اور اس خبر سے پہلے جابر کا فرمان سن لیجئے کہ کس طرح انہوں نے اللہ تعالیٰ کے رسول کی اس خبر اور اس بات کو بیان فرمایا ہے۔ کہتے ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب احمرت عیناہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی ہیں، وعلی صوتہ، آپ کی آواز بلند ہو جاتی، واشتد غضبہ، آپ کا غصہ سخت ہو جاتا، کأنہ منذر جیش، آپ کو سن کے ایسا لگتا کہ آپ کسی لشکر سے ڈرا رہے ہیں، یقول صبحکم ومساکم، کہ وہ لشکر ابھی تم پر حملہ آور ہونے والا ہے، ابھی حملہ کیے گا۔ پھر کہتے ہیں، ثم قال، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بعثت انا والساعۃ کہاتین، مجھے اور قیامت کو اس طرح ساتھ بھیجا ہے، اس طرح۔ آپ نے اپنی دونوں انگلیوں کو ساتھ ملا کر بیان فرمایا کہ مجھے اور قیامت کو اس طرح ساتھ ملا کر بھیجا گیا ہے۔ تو یہ قرب قیامت اور قیامت کا قریب ہونا، اس کو سن کر ہمارے دل کیوں نہ لرزیں، ہمارے دلوں میں اس قیامت کا خوف کیوں نہ آئے؟ الا یظن اولئک انہم مبعوثون، کیا یہ لوگ یہ بات نہیں سمجھتے کہ ان کو ایک دن اٹھایا جانا ہے؟
کس دن کے لیے؟ لیوم عظیم، بہت بڑے دن کے لیے. اللہ تعالی جس چیز کو بڑا کہہ دے تو یہ اس چیز کے عظمت اور بڑائی کی سب سے بڑی دلیل ہوتی ہے. لیوم عظیم، وہ دن بہت بڑا ہے. یوم یقوم الناس لرب العالمین، وہ دن جب ساری انسانیت رب العالمین کے لیے کھڑی ہوگی. ساری انسانیت، انسان کیا جن کیا، سب اللہ تعالیٰ کے لیے کھڑے ہوں گے. یہ آیات سن کر ہمارے دل لرستے کیوں نہیں؟ اسی لیے اللہ نے بیان فرمایا ہے، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين اوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الامد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. ایمان والوں کے لیے ابھی تک وہ وقت کیوں نہیں آیا کہ جب وہ اللہ کی آیات سنے تو ان کے دل خوف اور خشیت سے بھر جائیں؟ ابھی تک یہ وقت کیوں نہیں آیا؟ پھر آگے بیان فرمایا ان لوگوں کا حال جنہوں نے کفر کیا، کہ جب ان کے سامنے آیات پڑھی جاتی ہیں تو ان پہ کوئی اثر نہیں ہوتا. فقست قلوبهم، اور اسی وجہ سے ان کے دل سخت ہو گئے ہیں. ایک مومن کا حال تو یہ ہونا چاہیے کہ جو ہی اللہ تعالی کا کوئی فرمان سنے، اس فرمان میں تخویف ہو، تبشیر یا تنذیر ہو، تو اس کا دل اللہ تعالیٰ کے خوف سے بھر جائے. یہ ایک مومن کا حال ہونا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون. لوگوں کے لیے ان کا حساب کا وقت بہت قریب آ چکا ہے. علامہ ابن عاشور فرماتے ہیں، جو عربی جانتے ہیں وہ یہ بات سمجھ لیں گے، کہ اللہ نے یہاں پہ قروب نہیں کہا بلکہ اقتربا کہا ہے، بہت قریب ہے. ان کے حساب و کتاب کا وقت بہت قریب ہے. تو ایسے فرامین سن کے مومن کا دل لرز اٹھ جانا چاہیے. اللہ کے خوف اور اس کی خشیت اور اس دن کی سختی سے اس کا دل بھر جانا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی ایسی احادیث ہیں جس میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایسی آیات کو پڑھ کر ان کا اثر لینے کی تلقین بیان فرمائی ہے. آپ کا فرمان شیبتنی ہود والواقعہ، جب پوچھا گیا اللہ کے رسول قد شبت، آپ بوڑھے ہو چکے ہیں، کیا بات ہے، بہت جلدی بوڑھے ہو چکے ہیں، تو آپ نے کیا فرمایا؟ شیبتنی ہود والواقعات والمرسلات، مجھے ان سورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے، سورہ ہود نے، سورہ واقعہ نے، سورہ مرسلات نے، ان سورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا ہے. یہ اللہ کے رسول کا حال ہے، جو تمام انسانیت کے سردار ہیں، جو تمام انسانیت میں اللہ تعالیٰ سے سب سے زیادہ ڈرنے والے، خوف اور خشیت والے ہیں، ان کا یہ عالم ہے. تو ہمارا حال کیوں نہ ہو ایسا، جنہوں نے قدم قدم پر گناہ کیے ہیں، ہمارا حال ایسا کیوں نہ ہو؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے مسند احمد میں، من سره ان ينظر الى يوم القيامه كانه راي عين فليقرا اذا الشمس كورت واذا السماء فطرت واذا السماء شقت. جس شخص کی یہ خواہش ہو کہ وہ اس دنیا میں ہی قیامت کو دیکھ لے جیسے کہ وہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ یہ تین صورتیں پڑھ لے. اذا الشمس كورت،
وَإِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ انْشَقَّتْ، یہ تین صورتیں پڑھ لیں. غور طلب بات یہ ہے، اور اس میں ہمیں اپنی پستی کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں کہ جس نے قیامت کو دیکھنا ہے تو وہ اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ پڑھ لے. اس سورت میں قیامت کی ہولناکیاں بیان ہیں، لیکن بڑے ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج اس سورت کو ہم نے اپنی قرآت اور لحن کے لیے مشق کا ذریعہ بنا دیا ہے. اس سورت کو پڑھتے ہوئے مشقیں کی جاتی ہیں اور پھر واہوائیں سمیٹی جاتی ہیں، اور باقاعدہ طور پر سانس کا لمبا اور چھوٹا ہونا اس کو سامنے رکھا جاتا ہے، اور اس پر لوگوں کی واہوائیں اور ان کی قبولتیاں ان کو بٹورا جاتا ہے. لیکن اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں کہ جس نے قیامت کو دیکھنا ہے تو وہ اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ پڑھے. یہ قرآن تو اس لیے نازل ہوا ہے کہ اس سے بندہ اپنی آخرت سنوارے، اس لیے تھوڑی نازل ہوا ہے کہ لوگوں کے سامنے جب وہ پڑھے اپنے سانس کو بڑا کرے اور قرآت مختلف قرآتوں کے ذریعے اور مختلف الحان کے ذریعے پڑھے، اور پھر لوگ سامنے بیٹھے اس کے لیے واہوائیں کرے، اس لیے تھوڑی اترا ہے. قرآن تو اس لیے اترا ہے کہ اس کے ذریعے انسان اپنے دل کو موم کر دے. یہ ہے قرآن کی حقیقت، یہ ہے اصل قرآن کی حقیقت. اسی لیے سلف صالحین بڑی شد و مد سے ایسے قراء اور ایسے لوگوں کا انکار کرتے تھے جنہوں نے فقط قرآن کی قرآت کو کافی سمجھ لیا، اس طرح کہ انہوں نے اپنی اس قرآت کے ذریعے لوگوں میں مشہور ہونے کو کافی سمجھا. سلف صالحین کی باقاعدہ طور پر ایسے قراء سے تحذیر ملتی ہے. یہ قرآن کی روح نہیں ہے، یہ قرآن کی اصل نہیں ہے. قرآن تو جب پڑھا جائے تو سننے والا اس کا دل اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے، اس لیے قرآن اترا ہے. بعض سلف صالحین جو کہ جن کا تعلق قراء اور مقرئین میں سے تھا، وہ فرماتے تھے کہ بس اوقات ایک قاری قرآن بہت زیادہ اپنی آواز کو تھر تھراتا ہے، لہرا لہرا کے پڑھتا ہے. اور بعض نے اس کی مثالیں بھی دی ہیں، کہتے ہیں اگر کوئی شخص ایسی قرآت سن کے اللہ کی قسم کھا کر یہ کہے کہ یہ قرآن نہیں ہے تو وہ اپنی قسم میں سچا ہے کہ واقعی یہ قرآن نہیں ہے. قرآن کو ایسے نہیں پڑھا گیا. بڑے بڑے قراء اور مجودین کو سن لیجئے، اگر دور نہ جائیں تو آج کے جو قراء ہیں حرمین کے ائمہ، ان کو سن لیجئے، کیا خوبصورت تلاوت ہے، ہر قسم کے تکلف سے پاک، ہر قسم کے تکلف سے پاک. کہ جب قرآن کو سنیں تو اس کی حقیقت، اس کے معانی اور اس کی جو کیفیات ہیں وہ ہمارے دلوں میں رچ بس جائے. یہ ہے قرآن کی اصل حقیقت، اور اسی لیے قرآن کو پڑھنا اور سننا اور سمجھنا چاہیے. تو اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں کہ قیامت کو دیکھنا ہے تو اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ کو پڑھ لو. کیا مضامین بیان ہوا ان صورتوں میں، اِذَا السَّمَاءُ انْفَطَرَتْ، یاد کرو اور ڈرو اس دن سے جب آسمان پھٹ جائے گا. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انْتَثَرَتْ، جب ستارے بے نور ہو کر گر جائیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، سمندر کو پھاڑ دیا جائے گا. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، قبروں کو الٹا کر دیا جائے گا تاکہ اس کے جو مدفونین ہیں وہ زندہ ہو کر باہر نکلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَّخَبِيرٌ. یہ اللہ کے وہ فرامین ہیں
جن میں اللہ تعالی قسمیں اٹھا کر ہمیں ایک بات سمجھانا چاہ رہا ہے. اللہ تعالی کو قسم اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ اگر بغیر قسم اٹھائے بھی بات کرے تو وہ بات سب سے عظیم ہے. لیکن اگر کسی بات میں اللہ تعالی قسم اٹھا لے تو اس کی عظمت اور بڑائی کے کیا کہنے. اللہ نے اتنی قسمیں بیان کرنے کے بعد کیا فرمایا, اللہ اکبر, افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور. کیا یہ لوگ نہیں جانتے جب قبروں میں سے ان کو نکالا جائے گا, وحصل ما فی الصدور, اور جو چیزیں اور جو راز ان کے سینوں میں دفن ہیں ان تمام رازوں کو کھول دیا جائے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض زلزالها, اس دن سے ڈرو جب زمین میں زلزلہ برپا ہوگا. کیسا زلزلہ؟ اس زلزلے کی کیفیت ویسے تو بیان نہیں کی جاتی, لیکن ایک جھلک دیکھ لیجئے. اللہ تعالی سورہ حج کی ابتدا میں فرماتا ہے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے لوگوں اللہ سے ڈر جاؤ, اپنے رب سے ڈر جاؤ. ان زلزلت الساعۃ شیء عظیم, قیامت کا زلزلہ سب سے بڑی چیز ہے, سب سے عظیم چیز ہے. شیء عظیم, عظیم ترین زلزلہ ہے. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت, اس دن تم دیکھو گے کہ ہر دودھ پلانے والی ماں اپنے دودھ پلاتے ہوئے بچے سے غافل ہو جائے گی, اس کو چھوڑ دے گی, ترک کر دے گی. حالانکہ کتنی محبت ہے ایک ماں کو اپنی اولاد سے, بالخصوص ایک دودھ پلانے والی ماں کو اپنی اولاد سے. لیکن اس دن کی سختی اور بڑائی کو دیکھ کر یہ ماں اپنے بچے سے غافل ہو جائے گی. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها, اور تم اس دن یہ بھی دیکھو گے کہ ہر حاملہ عورت اس دن کی بڑائی کو دیکھ کر اپنے حمل کو وضع کر دے گی. وترى الناس سكارى, اللہ اکبر, اور تم دیکھو گے, تمہیں لگے گا کہ سب لوگ مدہوش ہیں, نشے میں ہیں. حالانکہ وما هم بسکارا, وہ نشے میں نہیں ہوں گے, ولکن عذاب اللہ شدید, ولکن عذاب اللہ شدید, نشے میں نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ کا عذاب بڑا سخت ہے, اللہ کا عذاب بڑا شدید ہے. اس عذاب کی شدت اور حدت کو دیکھ کر تمہیں ایسا لگے گا کہ تمام لوگ نشے میں ہیں. یہ اس قیامت کے اوصاف ہیں جو اللہ تعالیٰ بار بار مکی صورتوں میں بیان فرماتا ہے. مکی صورتوں کا اختصاص ہی ہے کہ اس میں کثرت سے اللہ تعالیٰ قیامت کے اوصاف بیان فرماتا ہے, کیونکہ مکی صورتیں مکہ میں نازل ہوئی کفار مکہ کے سامنے, تو ان صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے کثرت سے کفار مکہ کو ڈرایا ہے جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے تھے. تو یہ ان لوگوں کا معاملہ ہے جو آخرت پر کلیتاً ایمان نہیں رکھتے تھے. تو ہم جو کہ بحمد اللہ مسلمان ہیں اور قیامت پر ایمان ہمارے مقدم ایمانیات میں سے ہے, ہم سب کو اس پر بدرجہ اتم ایمان ہے, لیکن پھر ایمان ہونے کے باوجود اس کا جو تقاضا ہے اس پر ہم عمل کیوں نہیں کرتے, اس پر ہم عمل کیوں نہیں کرتے؟ اور اس پہ عمل کا تقاضا کیا ہے کہ جب بھی ایسی صورتیں ایسی آیات سنیں تو فوراً اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف راغب ہو جائیں, گناہوں کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائیں. اور یہ بات بھی یاد رکھیے گا, علماء بیان فرماتے ہیں, الاقلاع عن المعاصی اقدم من فعل الطاعات, گناہوں سے بچنا یہ نیکی اور اطاعت کے کاموں پر عمل کرنے سے زیادہ مقدم ہے, زیادہ بڑی چیز ہے. پہلے گناہوں سے بچنا ہے,
التصفیت قبل التحلیہ، پہلے اس دل کو برائی اور گندگی سے صاف کرنا ہے، اور جو زنگ اس دل پہ لگ جائیں پہلے اس زنگ کو صاف کرنا ہے. آپ نے اگر کسی کپڑے کو جو میلا ہو اس کو اگر صاف کرنا ہو تو کس طرح کرتے ہیں؟ کیا اس پر خوشبو لگاتے ہیں یا پہلے اس کپڑے کو دھوتے ہیں؟ پہلے اس کپڑے کو دھویا جاتا ہے. تو اپنے آپ کو پہلے گناہوں سے بچانا ہے، گناہوں سے بچا لینے کے بعد اب اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور اللہ تعالیٰ کی جتنے بھی اوامر اور جتنی بھی نیکیاں ہیں ان پر عمل کرنا ہے. عرض کرنے کا مقصد یہ کہ سب سے بڑی چیز گناہوں سے بچنا ہے، پہلے گناہوں سے بچنا ہے. اس کی دلیل صحیح مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوه واذا امرتکم بشیء فاتوا منه ما استطعتم. جب میں تمہیں کسی برائی سے روکوں تو اس سے باز آ جاؤ، اور میں جب تمہیں کسی اچھائی کا حکم دوں تو جتنی استطاعت ہو اس استطاعت کے مطابق اس اچھائی پر عمل کرنا ہے. اب اس حدیث پر اگر غور کریں تو استطاعت کہ جتنی استطاعت ہو، اس کو اللہ کے رسول نے صرف نیکی کے کام کے ساتھ بیان کیا ہے، گناہ سے بچنے کے ساتھ بیان نہیں کیا. یہ نہیں کہا کہ جب میں برائی سے روکوں تو جتنی طاقت ہو برائی سے بچو اور برائی سے روکو، نہیں، برائی سے کلیتاً بچنا ہے. اس کو استطاعت کے ساتھ مقید نہیں کیا بلکہ کلیتاً برائی سے بچنا ہے. اور جب نیکی کی بات کی تو کہا کہ نیکی کے وقت جتنی تم میں استطاعت ہو اس استطاعت کے مطابق عمل کرنا ہے. کیا مطلب؟ کہ سب سے اہم چیز انسان کا گناہوں سے بچنا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد ان آیات کو سن لینے کے بعد اس دن کی تیاری کرنا ہے، اس دن کے لیے اپنے آپ کو مستعد کرنا ہے. یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن تمام اولین و آخرین اپنے رب العالمین کے لیے کھڑے ہوں گے. کس طرح کھڑے ہوں گے؟ جب قبروں سے نکالا جائے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، یحشر الناس یوم القیامۃ حفاۃ عراۃ غرلا. جب قیامت قائم ہوگی، لوگوں کو قبروں سے نکالا جائے گا تو تمام لوگ برہنا اور غیر مختون اٹھائے جائیں گے، بغیر ختنہ کیے اس طرح اٹھائے جائیں گے. پہننے کے لیے نیچے کوئی جوتے موجود نہیں ہوں گے، اس طرح اٹھائے جائیں گے. ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جب اٹھانے کے بعد لوگوں کو محشر کی زمین کی طرف ہانکا جائے گا تو اس وقت لوگوں کی کچھ صنفیں ہوں گی، کچھ اقسام ہوں گی. صنف رکبان، سب سے پہلے وہ لوگ ہوں گے جو سواری پر سوار ہو کر محشر کے لیے جائیں گے. اللہ کے نیک بندے سواریوں پہ سوار ہو کر شان کے ساتھ محشر کے لیے جائیں گے. دوسری صنف وہ صنف مشاہ، جو پیدل چل کر روز محشر محشر کی زمین کی طرف جائیں گے. اور تیسری اور آخری صنف والعیاذ باللہ وہ صنف علی وجوہہم، تیسرے لوگ وہ بدبخت ہوں گے، اللہ کے دشمن ہوں گے، جو اپنے چہروں کے بل چل کر محشر کی زمین کی طرف جائیں گے. صحابہ نے سوال کیا، کیف یمشون علی وجوہہم، اللہ کے رسول اپنے چہروں کے بل کوئی کس طرح چل سکتا ہے؟ تو آپ نے کیا فرمایا، الذی امشاہم علی ارجلہم قادر علی ان یمشیہم علی وجوہہم، وہ ذات جس نے ان کو ٹانگوں پر چلنے کی طاقت دی ہے وہ اس بات پر بھی قادر ہے کہ قیامت کے دن ان لوگوں کو ان کے چہروں کے بل چلا دے، وہ ہر چیز پر قادر ہے. اس طرح محشر کی طرف جائیں گے. تو یہ حدیث جب سنیں تو ہمارے دل خوف سے لرز کیوں نہ اٹھیں. اور پھر محشر میں جا کر کیا فوراً حساب شروع ہو جائے گا؟
نہیں، ایک طویل انتظار کرنا پڑے گا رب العالمین کے لیے. یوم یقوم الناس لرب العالمین، جب محشر میں جمع ہوں گے تب سب لوگ رب العالمین کے لیے کھڑے رہیں گے. اللہ اعلم کتنے سال وہاں پہ کھڑے ہونا پڑے گا. بعض روایتوں میں تحدید بھی ہے لیکن علماء نے ان روایتوں کو ضعیف قرار دیا ہے. لیکن عرض کرنے کا مقصد کہ طویل عرصہ رب العالمین کے لیے انتظار کرنا ہوگا. آج کسی بڑے انسان کے لیے آپ انتظار کرتے ہیں، چاہے وہ جلدی آئے یا لیٹ آئے، تو اللہ جو رب العالمین ہے، ملک الملوک ہے، اس کے لیے بھی کل قیامت کے دن ایک طویل عرصہ انتظار کرنا ہوگا. لوگ مارے مارے پھریں گے، کبھی آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے کہ اے آدم، آپ ابو البشر ہیں، اللہ سے سفارش کر دیجئے کہ ہمارا حساب و کتاب تو شروع ہو. آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام کی طرف بھیجیں گے کہ جاؤ ان کے پاس جاؤ، میں تمہارے لیے سفارش نہیں کر سکتا. نوح علیہ السلام بھی یہی جواب دیں گے. اور پھر وہ ابراہیم علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے، ابراہیم موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے، موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھیجیں گے، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک سارے انبیاء کا ایک ہی جواب ہوگا، ان ربنا قد غضب اليوم غضبا لم يغضب مثله قبلا ولن يغضب بعده مثله. میں تمہارے لیے سفارش نہیں کر سکتا کیونکہ آج ہمارے رب نے ایسا غصہ کیا ہے کہ ایسا غصہ نہ اس نے آج سے قبل کبھی کیا، نہ آج کے بعد کبھی کرے گا. بالآخر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجیں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جائیں گے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے انا لہذا، یہ سفارش کا مقام میرے لیے ہے. پھر کیا فوراً سفارش شروع ہو جائے گی؟ نہیں. فَأَخِرُّ سَاجِدًا، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رب العالمین کے پاس آ کر سجدے میں گر جائیں گے، سجدے میں گر جائیں گے، اور ایسی ایسی حمد کا اللہ کے رسول کی طرف القاء کیا جائے گا کہ ایسی حمد اس سے پہلے کبھی کسی نے بیان نہیں کی ہوگی. طویل حمد بیان کریں گے، تب اللہ تعالیٰ فرمائے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع راسك وسل تعطى واشفع تشفع، اے حبیب اپنا سر اٹھا لیجئے اور جو آپ کا سوال ہے وہ کیجئے، آپ کو دیا جائے گا، جو آپ کی سفارش ہے وہ کر دیجئے، آپ کی سفارش کو قبول کیا جائے گا. تب جا کے سفارش ہوگی اور حساب و کتاب کا وقت شروع ہوگا. اب اس دورانیے میں جب ہم اتنی سختیاں سنیں تو ہم اس موڑ کے لیے تیار کیوں نہ ہوں؟ اتنی سختیاں اور اتنا صبر اور اتنا انتظار کرنا جب پڑے گا تو اس کے لیے ہمیں تیاری اور استعداد کیوں نہیں کرنی چاہیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں، مسند احمد کی روایت کے الفاظ ہیں اور یہ روایت صحیح مسلم میں بھی ہے، وَتُدْنَ الشَّمْسُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حَتَّى تَكُونَ عَلَى مَسَافَةِ مِيلٍ، یہ سورج جو آج میلوں دور ہے قیامت کے دن روز محشر محشر کی زمین سے قریب آ جائے گا. کتنا قریب آئے گا؟ کہ ایک میل کے مسافت پہ آ کے ٹھہر جائے گا، ایک میل کی مسافت. صحیح مسلم کی ایک راوی ہیں سلیم بن عامر، وہ کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ اس میل سے مراد مسافت والا میل ہے یا ایک اور میل جو عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے، جو ایک سوئی کے لیے استعمال کیا جائے. اتنا قریب، مجھے نہیں پتا کہ کس بارے میں میل کہا گیا ہے. الغرض سورج قریب آ جائے گا، اتنا قریب آ جائے گا، اور پھر لوگ اپنے اعمال کے بقدر پسینوں میں ہوں گے، کسی کو ٹخنوں تک، کسی کو گھٹنوں تک، کسی کو ناف تک، اور کسی کو سینے تک، اور کوئی بدبخت مکمل اپنے سینے میں، اپنے پسینے میں غوطے کھا رہے ہوں گے. اتنی سختیاں، اتنی سختیوں کے باوجود بھی اگر ہم اس کی استعداد اور تیاری نہ کریں تو کیا فائدہ اس سب کو سن لینے کے بعد؟ اور ہاں، اس وقت کے لیے تیاری بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. ایسا نہیں ہے کہ سب کے ساتھ یہ معاملہ ہونا ہے، تمام مومنین کے ساتھ بھی یہ معاملہ ہوگا، نہیں. اللہ کے کچھ نیک بندے ہیں
جو اس وقت اس سختی سے بچے ہوں گے, اور ایسا بچے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بچا لینے کے ساتھ ساتھ ان کا اکرام بھی کرے گا, ان کو عزت سے نوازے گا. بخاری مسلم کی حدیث ہے, سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. سات قسم کے خوش نصیب انسان ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا, جس دن اس سایہ کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا. سات لوگ ہیں. پہلا شخص امام عادل, عدل کرنے والا حکمران. دوسرا شخص وشاب نشأ فی عبادت اللہ, وہ نوجوان جو نوجوانی سے ہی اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے پروان چڑھتا ہے. تیسرا شخص ورجل قلبہ معلق بالمساجد, وہ شخص جس کا دل اللہ تعالیٰ کے گھروں کے ساتھ, مساجد کے ساتھ معلق رہتا ہے, اس کے دل میں مساجد کی محبت ہے. چوتھا شخص ورجلان تحابا فی اللہ اجتمع علیہ وتفرق علیہ, وہ دو بھائی, وہ دو دوست جو ایک دوسرے سے اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کرتے ہیں, جب بھی ملتے ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے ملنا ہوتا ہے, جب بچھڑنا ہو تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بچھڑتے ہیں. پانچواں شخص ورجل تصدق بصدقۃ فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, وہ شخص جو صدقہ کرے اتنا چھپا کر کہ اس کے بائیں ہاتھ کو نہ پتہ چلے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے. چھٹا شخص ورجل دعتهم رأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله, وہ شخص جس کو کوئی خوبصورت عورت جو حسب و نسب والی ہے, اس کا نسب بھی بلند ہے, دعوت گناہ دے اور یہ شخص اس دعوت کو یہ کہہ کر ٹھکرا دے, انی اخاف اللہ, مجھے اللہ کا ڈر ہے, مجھے اللہ کا ڈر ہے. نوجوانوں, آج آپ کے لیے اس حدیث پر عمل کرنے کا بہت بڑا موقع ہے. آج ہمارے لیے ایسے گناہوں کو بہت آسان کر دیا گیا ہے, انٹرنیٹ کے ذریعے بہت آسان کر دیا گیا ہے. جب بھی شیطان اس گناہ کو مسخر کرے, اپنے سامنے حدیث کا یہ ٹکڑا لے آنا کہ رجل دعتهم رأة ذات منصب وجمال فقال انی اخاف اللہ, جب بھی دعوت گناہ آئے تو یہ کہہ کر اس دعوت کو ٹھکرا دینا کہ نہیں, مجھے اللہ کا ڈر ہے, مجھے اللہ کا خوف ہے, میں یہ گناہ نہیں کر سکتا. ساتواں اور آخری شخص ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عینا, وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے لوگوں سے الگ ہو کر, لوگوں سے چھپ کر, اور اللہ کا ذکر کرتے ہوئے اس کے آنکھوں سے آنسو رواں دواں ہو جائے, آنسو جاری ہو جائے. ایسے سات خوش نصیب انسان روز محشر اتنی گرمی کے باوجود اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے تلے ہوں گے, اتنا اکرام. تو ہمیں ان چیزوں کی تیاری کرنی چاہیے. یہ جو آیت ہم نے خطبے میں پڑھی ہے, اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اللہ سے ڈرو اور پھر کل کے لیے تیاری کرو. اس کل کی تیاری اعمال صالحہ کے ذریعے کرنی ہے. آخری حدیث بیان کرتا ہوں جو سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے ہے. اس حدیث کو سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ سلف صالحین صحابہ کرام اپنی تیاری کس طرح کیا کرتے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا, جامع ترمذی کی حدیث ہے, یا رسول اللہ اخبرنی بعمل یدخلنی الجنۃ ویباعدنی عن النار, اے اللہ کے رسول مجھے ایسا عمل بتا دیجئے جو عمل مجھے جنت میں داخل کر دے اور مجھے جہنم سے بچا دے. سبحان اللہ, یہ صحابہ کی فکر ہے. صحابہ کے سوالات پر غور کیا کریں, ان سے سبق سیکھا کریں کہ صحابہ کے سوالات کیسے ہوا کرتے تھے. آج ہم سے طرح طرح کے علماء سے اور طلاب سے سوال ہوتے ہیں, عجیب قسم کے, جن کا تعلق کسی بھی طرح سے قیامت اور قیامت کے بارے میں استعداد سے یا ایمان سے نہیں ہوتا. عجیب قسم کے سوالات. پرسوں ایک شخص نے پوچھا کہ مجھے سوال پوچھنے سے پہلے کسی نے بتایا کہ جی صاحب کا بہت وسیع مطالعہ ہے, بہت بڑا مطالعہ ہے, ویسے عالم نہیں ہے لیکن مطالعہ بہت ہے, ٹانگ پہ ٹانگ رکھی ہوئی تھی. اور سوال کیا کیا کہ جی آج کل جو یہ بارش نازل ہوتی ہے مختلف کیمیکلز کے ذریعے, ایک مصنوعی بارش کروائی جاتی ہے ہر جگہ پہ, اس طرح کا کام کیا جا رہا ہے, باہر ممالک میں زیادہ ہے, تو ہم نے سنا ہے کہ جی
بارش کے نزول کا فرشتہ مسخر ہے، تو جب ایسی بارش نازل ہوتی ہے تو وہ فرشتہ کہاں گیا؟ یہ آج کل کے لوگوں کے سوالات ہیں، یعنی ان کی فکر اور ان کی سوچ کا جو منتہا ہے وہ کیا ہے وہ دیکھ لیجئے، اور صحابہ کی سوچ کا منتہا کیا ہے، ان کی سوچ اور فکر کا مصدر کیا ہے، کیا فکر لاحق ہے کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیجئے جو مجھے جنت میں داخل کرے اور مجھے جہنم سے بچا لے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لقد سألت عن عظیم، تم نے بہت بڑی چیز کا سوال کیا ہے، وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ، لیکن یہ آسان ہے اس شخص کے لیے جس کے لیے اللہ آسان فرما دے، اللہ آسانی فرما دے. اللہ آسانی کس کے لیے فرماتا ہے؟ ایسے شخص کے لیے جو عمل کرنے کے لیے راغب بھی نہ ہو؟ نہیں، اللہ آسانی اس شخص کے لیے فرماتا ہے جو شخص عمل کرنے کا جذبہ رکھتا ہو. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، اس کے لیے آسانی ہے. فرمایا، تعبد اللہ ولا تشرک به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت، اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں ان کا ذکر فرمایا، اور بعد میں اللہ کے رسول نے فرمایا، الا اخبرك براس الامر وعموده وذروه سنامه، اے معاذ ان پانچ جو اسلام کے احکامات ہیں ان کو سننے کے بعد میں تمہیں تین ایسی چیزوں کے بارے میں نہ بتاؤں جن میں سے ایک تمام معاملات کی اصل اور سر کی مانند ہے، اور دوسری تمام معاملات کی ستون، تمام معاملات کے لیے ستون کا کام کرتی ہے، اور تیسری چیز جو اسلام کے لیے پہچان کا باعث ہے، ذروۃ سنامی ہے، اونٹ کی کوہان کو کہتے ہیں، لیکن اس سے مراد کیا ہے کہ جس کے ذریعے اسلام کی پہچان ہو. رأس الامر الاسلام، تمام معاملات کی اصل اسلام ہے، اور اسلام کس چیز کا نام ہے؟ انقیاد ظاہر و باطن کا نام اسلام ہے. آپ کا ظاہر، آپ کا باطن اللہ تعالیٰ کے لیے مطیع و فرما بردار ہو، اس کو اسلام کہتے ہیں. اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، اس سے اسلام کا معنی سمجھ لیجئے. ابراہیم علیہ السلام کی تمام قربانیوں کو سامنے رکھیں، جس طرح انہوں نے اللہ کے لیے احکامات بجا لائے اور ان احکامات کے لیے طرح طرح کی تکلیفیں جھیلی، ان سب کو سامنے رکھ لینے کے بعد ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں یہ آیت سامنے رکھ دیجئے. اذ قال له ربه اسلم، جب اللہ تعالیٰ نے ابراہیم سے کہا اسلم، مطیع و فرما بردار ہو جاؤ، اسلام والے ہو جاؤ، قال اسلمت لرب العالمین، میں مطیع و فرما بردار ہو چکا. یہ ہے اسلام، رأس الامر الاسلام، وعموده الصلاة، اور اس دین کا جو ستون ہے وہ نماز ہے. نماز نہیں ہے تو دین نہیں ہے، نماز نہیں ہے تو روزہ نہیں ہے، اور کوئی عمل نہیں ہے. وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نماز کو ایمان قرار دیا ہے. یہ خود ایمان ہے، ایمان سے الگ نہیں ہے، یہ خود ایمان ہے. اب جس شخص کا ایمان ہی نہ ہو اس شخص کو آپ مومن سمجھ سکتے ہیں؟ جس شخص کی نماز نہیں ہے، ایمان نہیں ہے، اس شخص کو مومن سمجھا جا سکتا ہے؟ اور تیسری، وذروۃ سنامہ الجہاد، اور جو اس دین کی پہچان کا باعث ہے وہ جہاد فی سبیل اللہ ہے. جہاد کی بہت سی اقسام ہیں، ان میں سب سے افضل جہاد دشمن سے جہاد ہے، جہاد بالسیف سب سے افضل جہاد ہے. اور اس جہاد سے پہلے ایک اور جہاد کی ضرورت ہوتی ہے، جو اپنے نفس کے ساتھ جہاد ہے، اپنے آپ سے جہاد ہے. یہ جہاد ایسا ہے کہ ہر وقت ہر لحظہ آپ کو اس کے لیے تیار رہنا پڑتا ہے، اپنے نفس کے خلاف جانا پڑتا ہے، اپنے نفس کی ناجائز خواہشات کے خلاف جانا پڑتا ہے. المجاہد من جاہد نفسہ، حقیقی مجاہد وہ ہے جو اپنے آپ سے جہاد کرتا ہے. وقت کی قلت کی بنا پر یہیں اختتام کرتے ہیں. آخر میں ایک اور بات سن لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جو سب سے آخری آیت نازل فرمائی ہے وہ کیا ہے. قرآن کی سب سے آخری آیت ہے، آپ یہ بات جانتے ہیں کہ جو چیز سب سے آخر میں ہو وہ سب سے اہم ہوتی ہے، وہ تمام چیزوں کا خلاصہ ہوتی ہے. تو سب سے آخر میں جو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی ہے وہ آیت کس بارے میں ہے؟ بتقو یومن ترجعون فیہ اللہ، سورہ بقرہ کی آیت، سورہ بقرہ کے آخر میں ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ،
اس دن سے ڈر جاؤ جب تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹایا جائے گا. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون, پھر تم نے جو کیا ہوگا اس کا پورا پورا بدلہ تمہیں دیا جائے گا اور تم پر کسی قسم کا کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.